حديث عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يمرض مؤمن ولا مؤمنة ولا مسلم ولا مسلمة إلا حتى الله به خطيئته. حضرت عمر بن حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو کوئی بھی مومن مرد مومن عورت مسلمان مرد مسلمان عورت بیمار ہو جائے تو اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے سے اس کے گناہوں کو بخش دیتے ہیں. عن عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا يمرض مؤمن ولا مؤمنة ولا مسلم ولا مسلمة الا حتى الله به خطيئته. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو کوئی بھی مومن مرد مومن عورت مسلمان مرد مسلمان عورت بیمار ہو جائے تو اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے اس کے گناہوں کو بخش دیتے ہیں. مسئلہ نماز کے رکعتیں، عصر میں 4 رکعت نماز فرض ہے، مغرب میں 3 رکعت نماز فرض ہے، عشاء میں 4 رکعت نماز فرض ہے. ایک دوسرا مسئلہ عید الاضحیٰ و قربانی کا. 3rd مسئلہ جس جانور کے دام بالکل نہ ہو یا اکثر نہ ہو تو اس کی قربانی جائز نہیں ہے. اسلامی آداب بال رکھنے کا 6ٹا آداب عورت اپنے سر کے بال نہ کٹائے. گناہوں کے نقصانات اسلام جیسی عظیم الشان دولت کے حاصل ہونے پر شکر نہ کرنے سے ایمان نکل جاتا ہے. دعا، کوئی شخص مضر جس کو تمہارے بدن سے دور کرے تو اس کو یہ دعا دینا چاہیے، مسح اللہ عنک ما تکرہ. دعا، کوئی شخص مضر جس کو تمہاری بدن سے دور کرے تو اس کو یہ دعا دینا چاہیے، مسح اللہ عنک ما تکرہ. ما بقیہ انشاءاللہ کل عرض کیا جائے گا. ہمارے اندر